تعلیم و تدریس کے میدان کا کھلاڑی اردو کی محبت میں بڑی دور تک پہنچا. وہ شیریں زبان، جذبہ ایثار کا پیکر، سادہ مزاج، نرم صفت، صدر مملکت عالم تھا جو عوام کے دل کے قریب تھا. ڈاکٹر ذاکر حسین آج بھی دلوں میں زندہ ہیں. وہ خوش کلام شخص بہت خوش نصیب تھا. ذاکر صاحب کے والد فدا حسین خان صاحب حیدرآباد میں پریکٹس کرتے تھے اور بہت ہی کامیاب وکیل تھے. ذاکر صاحب کی پیدائش حیدرآباد میں ہوئی. بیگم پورہ میں ایک مکان تھا جو انہوں نے خرید لیا تھا اور اس مکان میں ہی ان کی پیدائش ہوئی. ان کے والد کا انتقال جب ہو گیا تو وہ اور ان کی والدہ قائم گنج واپس آ گئے اور وہاں وہ کافی عرصے تک رہے. پھر ان کی تعلیم کے خیال سے ان کی والدہ نے انہیں اٹاوے اسکول میں تعلیم کے لیے بھیجا. ذاکر صاحب نے اٹاوے اسکول میں تعلیم پائی اور وہیں سے انہوں نے میٹرک کا امتحان پاس کیا. ذاکر صاحب نے اس ادارے میں 1907 میں پانچویں کلاس میں داخلہ لیا اور 1912 میں دسویں کلاس پاس کی. جس ہاسٹل میں وہ رہتے تھے وہاں رہ کر پڑھتے تھے. ذاکر صاحب کو شروع سے پڑھنے کا بہت شوق تھا اور ہائی اسکول میں ان کی 97% سے زیادہ اٹینڈنس رہی. پھر وہاں سے وہ علی گڑھ آ گئے. علی گڑھ میں انہوں نے تعلیم شروع کی. ذاکر صاحب کی شفاف شخصیت اور یعنی جو ان کا علی گڑھ کے سلسلے میں بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. یہ بہت کم لوگ اس بات کو جانتے ہیں کہ مولانا آزاد اور ذاکر صاحب نے اس علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی دوسری زندگی انہی کی دین ہے. سن 47 کے بعد یہ بالکل ٹھپا لگ گیا تھا اور اس میں کسی حد تک صداقت بھی تھی. ذاکر صاحب نے ایک بڑے ویژن کے ساتھ اس یونیورسٹی میں اکیڈمک ایٹماسفیئر کو بہت اعلیٰ درجے پہ پہنچانے کی کوشش کی اور بڑے بڑے لوگوں کو فزکس میں گل صاحب کو لے کے آئے, اکنامکس میں ڈی پی مکھرجی صاحب کو لے کے آئے, عربی اور اسلامیات میں علیم صاحب کو لے کے آئے. سن 47 کے ہنگاموں کے بعد جب علی گڑھ پر سخت وقت گزرا اور وہاں پر ایسا محسوس ہونے لگا کہ علی گڑھ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا تو پنڈت جی نے ذاکر صاحب کو بلایا اور ان سے یہ کہا, ذاکر صاحب دیکھیے آپ کو علی گڑھ جانا چاہیے اس لیے کہ علی گڑھ کو اگر بچا سکتے ہیں تو صرف آپ ہی بچا سکتے ہیں ورنہ علی گڑھ ختم ہو جائے گا تو اور ہم علی گڑھ کو بچا نہیں سکیں گے پھر اس صورت میں. تو ذاکر صاحب پر اس کا بہت اثر ہوا تو انہوں نے ذاکر صاحب نے فوراً کہا کہ نہیں پنڈت جی میں جاؤں گا علی گڑھ اور علی گڑھ کو بچانا ہم سب کا اولین فرض ہے. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی نے جن ممتاز ہستیوں کو پیدا کیا ہے ان میں ایک سب سے معتبر اور قابل تعظیم نام ڈاکٹر ذاکر حسین صاحب کا ہے. ڈاکٹر ذاکر حسین علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں جب یہ کالج تھا مومڈن اینگلو اورینٹڈ کالج اس وقت اس کے طالب علم تھے. علی گڑھ سے ہی انہوں نے اپنی ایک قسم کی ادبی زندگی کا آغاز کیا. یہاں کا جو ماحول تھا اس سے وہ بہت متاثر تھے اور اپنے پہلے دن کا جب وہ یہاں داخل ہوئے اس کا حال انہوں نے
صدر جمہوریہ بننے کے بعد ایک مضمون میں کیا ہے. جب وہ علی گڑھ یونیورسٹی میں کنوکیشن ایڈریس دینے کے لیے آئے تب بھی انہوں نے علی گڑھ کا ذکر کیا ہے. ہماری علی گڑھ یونیورسٹی کی تاریخ میں ذاکر حسین ایک بہت بڑی نام ہے. وہ اس یونیورسٹی کے طالب علم رہے, یہاں اکنومکس کے ٹیچر رہے, لیکچر رہے, اور خوش قسمتی سے وہ ہماری اس یونیورسٹی کے وائس چانسلر بھی رہے. دیکھیے, ذاکر صاحب کو اتنے منہمک رہے وہ تعلیمی کام میں کہ ان کو کبھی یہ موقع نہیں ملا کہ وہ اپنے آپ کچھ لکھ کر جاتے, لکھتے جاتے, کبھی بایوگرافی لکھنے کا موقع ان کو نہیں ملا, اس لیے کہ وہ اتنے مصروف رہتے تھے. وہ بحیثیت خود ہی جامعہ کے شیخ الجامعہ تھے, وہی وہ جامعہ کے ٹریجر تھے, وہی جامعہ کے کلرک تھے, اس لیے ان کو اپنی زندگی میں بالکل موقع نہیں ملا کہ وہ اپنی زندگی میں خود کچھ لکھ کر جاتے. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ ان کی شخصیت اور ان کی قابلیت کا اعتراف بہت لوگوں نے کیا ہے اور واقعہ کیا ہے کہ وہ غیر معمولی ذہن کے اور غیر معمولی قابلیت کے انسان تھے. اور جب جامعہ کا قیام وہاں ہوا تو ذاکر صاحب وہاں جامعہ میں آ گئے اور وہیں جامعہ میں پڑھانے لگے. اس کے بعد وہ جامعہ میں پڑھانے کے بعد ان کو کچھ ایسا خیال ہوا کہ انہیں مزید تعلیم کے لیے باہر جانا چاہیے, چنانچہ وہ وہاں سے پھر تعلیم حاصل کرنے کے لیے جرمنی گئے, اور جرمنی میں انہوں نے 3-4 سال تک رہ کر وہاں سے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی اور پھر واپس ہندوستان آئے. اس وقت جامعہ دلی آ چکی تھی, جو خاص طور پر ڈاکٹر انصاری اور حکیم اجمل خان وغیرہ نے کوشش کی تھی کہ جامعہ کو یہاں لے آئیں. گاندھی جی کی بھی یہ مرضی تھی کہ جامعہ علی گڑھ سے دلی آ جائے. تو جب ذاکر صاحب کو یہ معلوم ہوا تو وہ وہاں سے انہوں نے لکھا کہ میں, اس وقت جامعہ کی حالت بہت خراب تھی اور اس کو یہ کچھ محسوس ہوتا تھا لوگوں کو کہ جامعہ کو بند کرنا پڑے گا, تو ذاکر صاحب نے وہاں سے ان کو خط لکھا کہ جامعہ کو کسی صورت سے بند نہ کیا جائے, میں اور میرے دو اور ساتھی یعنی مجیب صاحب اور ڈاکٹر عابد حسین صاحب, ہم تینوں آ کر جامعہ میں بے لوس خدمت کریں گے. چنانچہ وہ یہاں واپس آئے اور پھر اس کے بعد جامعہ سے ایسے جامعہ میں منہمک ہوئے اور جامعہ کے کام میں کہ پھر انہوں نے جامعہ کو چھوڑا ہی نہیں. گاندھی جی کی یہ خواہش تھی کہ جو تعلیمی نظام ہو وہ اپنی ہو, اور اس وجہ سے انہوں نے ڈاکٹر ذاکر حسین ان کی جو سے خدمات حاصل کی, اور یہ پھر انہوں نے ایک کمیٹی بنائی جو وردھا کمیٹی کے نام سے بہت ہی زیادہ مشہور ہے. ساتھ میں یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس پورے زمانے میں جو خاص طور پر انتہائی مشکلات کا زمانہ تھا, ذاکر صاحب کے اور ہمارے مہاتما گاندھی کے مراسم بہت ہی ایسے قریبی تھے, بہت ہی اچھے مراسم تھے جس میں ہمیشہ مراسلت ہوتی رہتی تھی, اور مہاتما جی کی طرف سے ہمیشہ ذاکر صاحب کو انکریجمنٹ ملتا تھا, ان کی ہمت افزائی کرتے تھے. چنانچہ جب ایک ایسا موقع آیا کہ جامعہ کے حالات بہت ہی ابتر ہوئے تو اس پہ گاندھی جی نے خط لکھ کر بھیجا تھا کہ آپ فکر نہ کریے, میں آ کر اگر ضرورت پڑی تو جامعہ کے لیے بھیک مانگ کر بھی آپ کے لیے رقم فراہم کروں گا اور اس سے آپ جامعہ کو چلاتے رہیں گے. تو آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ کس طرح سے یہ ادارہ جو ہے وہ قومیت یا نیشنلزم سے پوری طرح سے جڑا ہوا تھا, اور کس طرح سے یہاں کے جو اکابرین تھے ان کا تعلق جو تھا وہ ہندوستان کی جنگ آزادی سے بھی تھا اور اس تحریک سے بھی تھا کہ جس میں گنگا جمنی تہذیب کو فروغ دینے کی ایک طریقے سے کوششیں تھیں. 1964 میں یہ ڈیمڈ بی یونیورسٹی بنی, اور 1988 میں
ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनी और जो ख्वाब था जामिया के फाउंडर्स का या बानियान जामिया का उस ख्वाब की ताबीर जो है वो बहुत जल्द होगी। ज़ाकिर साहब उर्दू की बका व तरक्की के लिए तलबा उभरते शायरों और असाज़ा की हिम्मत अफजाई और मदद करने पर बहुत तवज्जो देते थे। ज़ाकिर साहब से मुतालिक मुझे एक ख़ास वाक़या याद आता है। मैं इंटरमीडिएट का तालिब इल्म था और डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू में एक पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स की एक सोसाइटी है उर्दू मोहल्ला, उसका एक जलसा था, उसमें मैं चला गया। तो ज़ाकिर साहब कुर्सी लेके हर चार चार आदमियों के जो असिस्टेंट थे उसमें जाते थे, मुझे देख के कहने लगे वो कि तो MA के तालिब इल्मों के लिए है आप। तो मैंने कहा साहब मैं कुछ लिखता उठता हूँ, तो वो समझ गए मैं कि मैं कुछ अपने ऐसी गलत बयानी कर रहा हूँ या घबरा गया हूँ। कहने लगे मैं तालिब इल्मी में हम जब अपना लिखा हुआ भेजते थे तो 8 आने मिलते थे और जब किसी दूसरे के भेज देते थे तो 1 रुपया मिलता था, आप कौन सा लिखते हैं? तो मैंने कहा मैं 8 आने वाला लिखता हूँ। उसके बाद खैर वो चले गए अलीगढ़ से और जिन लोगों को बहुत अफसोस हुआ उसमें मैं भी था, अगरचे मैं बहुत ज़्यादा ग्रोन अप नहीं था, बहुत बालिग नहीं था, लेकिन हमें अफसोस हुआ कि ज़ाकिर साहब जा रहे हैं। फिर मैंने MA के में जब था तो मैंने एक 15-16 अखबार निकाला टाइप में गालिब, और उसकी कॉपी उनको भेजी जो बिहार के गवर्नर थे, उन बेचारों ने फौरन चंदा भी भेजा और तारीफी ख़त भी लिखा कि तुम बड़ा ही खुशी हो रही है कि वहाँ से टाइप में एक 15-16 अखबार गालिब के नाम से निकाला। उसके बाद मेरा जब 65 में मजमूआ छाया हुआ तो मजमूआ भी मैंने भेजा था, उस पर ही फौरन उन्होंने ज़ाकिर साहब में या अलीगढ़ के पुराने लोगों में एक खूबी यह थी कि अलीगढ़ वालों की चीज़ों को वो बहुत तवज्जो से देखते थे और फौरन न्यू ज़माने में रस्म यह थी कि जवाब दिया जाता था। जिस तरह का ज़ाकिर साहब का विज़न था कि वो बहुत आगे की सोचते थे और उनका नज़रिया तालीम के बारे में सिर्फ तालीम किताबों तक महदूद नहीं था बल्कि पूरे एक तर्ज ज़िंदगी और जो हमारी नेशनल इंटीग्रेशन की भी इश्यूज़ को लेकर के और ख़ास तौर से मुसलमानों का जो एक सेंस ऑफ एलियनेशन था उसको किस तरह से दूर किया जाए और उनको कैसे हमेशा बराबरी के दर्जे और हर तरह से एक दूसरे से पहचान बनाएं सारी कौमें हिंदुस्तान में, इन सब चीज़ों को नज़र में रखते हुए जामिया मिलिया इस्लामिया का वजूद जो है वो मेरे ख़्याल से बहुत ही अहम है और दिल्ली शहर में मेरे ख़्याल से आज की डेट में जामिया यूनिवर्सिटी में बहुत से ऐसे इदारे, बहुत से ऐसे सेंटर्स हैं, बहुत से ऐसे कोर्सेज चल रहे हैं जो कोई भी यूनिवर्सिटी दिल्ली में ऑफ़र नहीं कर रही है। उर्दू का जो सवाल है ये भी एक बड़ा अहम पहलू उनकी ज़िंदगी का था और ज़ाहिर है उर्दू से बड़ा करीबी लगाव था उनको और बड़े खुशखत थे और यही उनका एक अक्सर कोशिश उनकी रहती थी कि हम लोग सब खुशखत हो जाएं। जो उर्दू से उनका जो रिश्ता था जिसका ताल्लुक मैंने देखा वो एक मुहिम जिस उर्दू के ताल्लुक से उन्होंने चलाई थी अपने नौजवानी में या सियासत के बड़े अहदों पर पहुंचने से पहले वो पहलू हम नहीं देख पाए, लेकिन शायरी से और मौसीकी से और उर्दू ज़बान से जो उनका इश्क था वो हर पहलू में, हर बात में, हर लफ्ज़ में उनके वो साफ हमको दिखा करता था। जामिया उनकी ज़िंदगी का एक मरकज़ था, एक बुनियाद उनकी ज़िंदगी की बन चुका था, लेकिन जो वक्त मुझे याद है तब वो जामिया से बढ़कर अलीगढ़ और अलीगढ़ से फिर पटना बिहार के गवर्नर के अहदे पर पहुंच चुके थे। वो वक्त मुझे याद है जब पहली दफ़ा उन्होंने तालीम से हमारा रिश्ता बनाने की कोशिश की। उसी ज़माने में एक किस्सा उन्होंने बताया जो बड़ा दिलचस्प था। उन्होंने वायदा किया था मिशिगन यूनिवर्सिटी से कि वो
جائیں گے. اتفاق ایسا ہوا کہ نہیں جا پائے اور جب مشیگن یونیورسٹی کا اصرار رہا تو وہ اسی دوران میں گئے جبکہ پریزیڈینشیل کیمپین یہاں چل رہا تھا. واپس آ کے قصہ بتایا اور اس سے ہندوستان کا پریزیڈنٹ کا کردار کیسا ہونا چاہیے اور ہندوستان میں الیکشنز کیسے ہونے چاہیے, اس پر ایک بہت بڑا دلچسپ قصہ ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب میں وہاں کھڑا ہوا تو وہاں کے وائس چانسلر نے, پریزیڈنٹ نے کہا مجھے مخاطب ہوتے ہوئے, مسٹر وائس پریزیڈنٹ, آئی ہیئر دیٹ یو آر رننگ فار دی آفس آف پریزیڈنٹ. تو مسکرا کے اپنی تقریر میں ذاکر صاحب نے جواب دیا, مسٹر پریزیڈنٹ, ان مائی کنٹری وی ڈو ناٹ رن فار پریزیڈنٹ, وی اونلی اسٹینڈ فار پریزیڈنٹ. ہم دوڑ میں نہیں جاتے, ہم صرف کھڑے ہو جاتے ہیں. تو پنڈت جی نے انہیں خط بھیجا کہ بھائی میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کسی بھی صورت سے بہار کے گورنر ہو کر چلے جائیے, اس لیے کہ بہار کے حالات بہت برے ہیں اور اس کو آپ ہی سنبھال سکتے ہیں. تو ذاکر صاحب نے اس پر رضامندی دے دی, اس لیے کہ پنڈت جی کا اصرار تھا. تو وہاں ذاکر صاحب وہاں چلے گئے اور وہاں پر ایک پورا ٹرم انہوں نے بحیثیت گورنر گزارا. پھر اس وائس پریزیڈنٹ کے لیے تلاش ہو رہی تھی تو پنڈت جی نے پھر ان کا نام پیش کیا کہ ذاکر صاحب کو وائس پریزیڈنٹ کی حیثیت سے منتخب کرنا چاہیے, اور چنانچہ وہ وائس پریزیڈنٹ کی حیثیت سے منتخب ہو گئے. پھر وہ یہاں علی گڑھ سے پٹنہ سے یہاں آ گئے اور پھر اس کے بعد یہاں انہوں نے وائس پریزیڈنٹ کی حیثیت سے پورا ٹرم گزارا. اس کے بعد جب پریزیڈنشل الیکشن آیا تو اور جہاں بہت سے نام تھے اس میں ذاکر صاحب کا بھی نام تھا, ساتھ میں غالباً پنڈت جی چاہتے تھے کہ کسی صورت سے ذاکر صاحب اگر تیار ہو جائیں اس چیز کے لیے. تو بڑی مشکل سے ذاکر صاحب تیار ہوئے اور انہوں نے پھر قبول کر لیا کہ ان کو پریزیڈنٹ بنا دیا جائے, تو پریزیڈنٹ ہو گئے. ذاکر صاحب فن اور فنکاروں کی بہت عزت کرتے تھے, اکثر فنکاروں کی حوصلہ افزائی کے لیے انہیں انعام و اکرام سے نوازتے رہتے تھے. سن 43 میں جامعہ میں ملازم تھا اور ہاسٹل میں تھا, جہاں ذاکر صاحب کی کوٹھی ہے وہیں پر ذاکر صاحب کے بھائی محمود صاحب تھے, ان کی کوٹھی تھی, اسی کوٹھی میں ہاسٹل تھا, اس کا نام تھا اکبر مندر. میں اسی بورڈنگ میں ملازم تھا اور یہاں جامعہ سے کچن سے بچوں کا کھانا لے جایا کرتا تھا. تو اس وقت جامعہ میں تو کوئی گاڑی نہیں تھی, اور جب ذاکر صاحب اپنے آفس آتے تھے تو پاس ہی میں ہمارا ہاسٹل پڑتا تھا, تو وہ اسی ہاسٹل میں پہلے وہیں آتے تھے اور بچوں سے حال حوال پوچھتے تھے, بچوں سے پیار محبت سے بولتے تھے, اور صفائی کے بارے میں بچوں کو بہت کہتے ہوئے بہت صفائی رکھنا, پڑھائی لکھائی میں اپنا بہت دھیان رکھنا. اور پھر اس کے بعد میں جب اپنے آفس آتے تھے اور ہاسٹل میں جب انہوں نے دیکھا ہاسٹل کے دروازے ہیں, اگر کوئی شیشہ گندا ہے تو اپنے جیب سے رومال نکال کر اور بس وہ شیشے صاف کرنے لگتے تھے. اب کوئی بھی ٹیچر دیکھتا تھا تو فوراً دوڑ کر آتا تھا اور ان کو ہٹا دیتا تھا اور وہ ٹیچر خود صاف کرنے لگتے تھے. مولوی بشیر الدین صاحب نے ان کو ایک دن اپنے یہاں کھانے پہ بلایا, اور جب وہ اور اپنے چار پانچ ساتھیوں, مولوی بشیر الدین صاحب اس کے مینیجر تھے, فاؤنڈر تھے, ان کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے, چار پانچ اور بھی ان کے کلاس فیلوز تھے, تو مولوی صاحب نے ذرا ذاکر صاحب کو کسی کام سے بھیجا یا کیا کیا, نظر تھوڑی سی بچی, ان کے کھانے میں پانی ملا دیا. ذاکر صاحب کے یہ بڑا مشہور قصہ ہے, ان کے کھانے میں پانی ملا دیا, اور ذاکر صاحب جب کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو ان کو یہ نہیں محسوس ہوا کہ کھانے میں پانی ملا دیا گیا ہے, یہ بد ذائقہ ہوا. ان کا مقصد صرف اتنا ایجوکیشن سے جڑے ہوئے تھے کہ ان کو ذائقے میں, کھانے میں, مزے میں کوئی مذائقہ نہیں تھا, نہ اس سے کوئی بہت خاص لگاؤ تھا, وہ تو صرف ایک اپنی انرجی کے لیے یا کھانے کے لیے کھانا کھایا کرتے تھے. تو اسے دیکھ کر مولوی صاحب بہت خوش ہوئے اور انہوں نے چپٹایا کہ آدمی کو ذائقے کا غلام نہیں ہونا چاہیے. بھارت سرکار نے ذاکر صاحب کی یاد میں ایک میوزیم 1976 میں
جامعہ نگر نئی دلی میں قائم کیا۔ میوزیم میں ذاکر صاحب کی زندگی سے وابستہ بہترین نادر و نایاب نشانیوں کا خزانہ ہے۔ میوزیم کا مقصد اصل میں یہی ہوتا ہے تاکہ لوگ دیکھیں، سمجھیں ذاکر صاحب، اور ذاکر صاحب سے وہ لوگ انفلوئنس ہوں، ذاکر صاحب سے وہ جیسا ہی بننے کی کوشش کریں، ویسے ہی سادہ زندگی اختیار کریں اور اتنا ہی وہ اوپر اٹھنے کی کوشش کریں تعلیمی طور پہ، اور پھر ملک کی خدمت کا جذبہ ان میں پیدا ہو کہ ملک کی خدمت ذاکر صاحب نے کس طرح کی، 47 سے پہلے بھی، 47 کے بعد بھی، ہندوستان اور پاکستان بننے سے پہلے بھی، بننے کے بعد بھی کس طرح انہوں نے ملک کے لیے خدمت کی۔ ہمارے اندر بھی وہی جذبہ پیدا ہو اور ہم بھی اسی طرح کی سے بننے کی کوشش کریں۔ ذاکر صاحب عوام کو، خاص کر نوجوانوں کو، گاندھی جی کی زندگی سے اور ان کی شخصیت سے سبق لینے اور ان کے دکھائے ہوئے راستوں پر چلنے کی پرزور تلقین کرتے تھے۔ راجپال جی، سوامی جی اور دوستو، مجھے بڑی خوشی یہ ہے کہ آپ نے جس کام کے لیے مجھے بلایا ہے اس میں مجھے گاندھی جی کی روح دکھائی دیتی ہے۔ آپ نے یہی نہیں کہ گاندھی جی کے وچاروں کو لوگوں تک پہنچانے کا انتظام کیا ہے، بلکہ آپ نے اردو میں بھی اس کو چھاپا ہے۔ بھاشا کا معاملہ ایسا ہے کہ سب کچھ جاننا چاہیے، اور گاندھی جی نے سب سے زیادہ لوگوں کو بتایا کہ بھاشا جوڑنے کی چیز ہے، توڑنے کی چیز نہیں ہے۔ اس واسطے کہ وچاروں کا پہنچانا ضروری ہے، بھاشا کے نام پر لڑنا ضروری نہیں ہے۔ اور اردو ہندی کا معاملہ تو ایسا ہے کہ یہ تو سچ پوچھیے تو ایک ہی بھاشا ہے، ان کا ویاکرن ایک ہے، ایک طرح سے بولتے ہیں، شبد بدل گئے ہیں، کچھ شبد ایک میں زیادہ سنسکرت ہیں، ایک میں زیادہ فارسی عربی کے ہیں۔ ان شبدوں میں بھی انگنتی شبد ایسے ہیں جو دونوں میں ہیں اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کس کے ہیں، اردو کے ہیں یا ہندی کے ہیں۔ گاندھی جی برابر کہتے تھے کہ بھاشا کو سرل بنانا چاہیے۔ کیوں؟ اب تک جو پستکیں لکھی جاتی تھیں وہ تھوڑے سے آدمیوں کے لیے لکھی جاتی تھیں، 150,000, 2,000 آدمی پڑھتے تھے، ہماری جنتا نہیں پڑھتی تھی۔ اب ساری جنتا پڑھتی ہے اور ساری جنتا پڑھے گی، اور تھوڑے دن میں کوئی آدمی ہندوستان میں نہیں ملے گا جو لکھا پڑھا نہیں ہوگا۔ اور گاندھی جی کی سب سے بڑی مضبوطی اور سب سے بڑی شکتی ان کا چرتر تھا۔ پہلی بات تو چرتر بنانے میں یہ ہوتی ہے کہ آدمی اچھے اور برے کی تمیز رکھتا ہے نہیں، اچھے کو دیکھ کر اچھا سمجھتا ہے نہیں، برے کو دیکھ کر برا سمجھتا ہے نہیں۔ گاندھی جی میں یہ صفت تھی کہ اگر کوئی چیز انہیں بری لگتی تھی تو ایک تو اسے برا سمجھتے تھے، دوسرے اس برائی کو ٹھیک کرنے میں لگ جاتے تھے۔ گاندھی جی نے دکشن افریقہ میں ہندوستانیوں کو برے حال میں دیکھا، وہ برائی ان کے دل میں اس نے دکھ پیدا کیا، وہ دکھ سارے جیون میں ان کے ساتھ رہا، مرتے دم تک رہا، جب تک انہوں نے ہندوستان کو آزاد نہیں کر دیا۔ جو لوگ گاندھی جی کو جانتے ہیں، ان کے کام کو جانتے ہیں، انہوں نے دیکھا کہ گاندھی جی نے ہمارے دیش کی مٹی اٹھائی اور اس کو سونا بنا دیا۔ گاندھی جی نے آدمی بنایا، مٹی سے سونا بنایا، جو سونا نہیں بن سکا اس کو چاندی بنایا، چاندی بھی نہیں بن سکا تو تانبا تو بنا ہی دیا، لیکن مٹی نہیں رہنے دیا۔ اس لیے نوجوانوں کو بھی یہ کرنا چاہیے کہ ایک تو وہ برے بھلے کی تمیز اپنے اندر پیدا کریں تاکہ ان کو برا اور اچھا، برا برا لگے اور اچھا اچھا لگے، اور جب ان کو یہ دکھائی دینے لگے تو پھر وہ اچھائی کے لیے جمیں اور برائی سے وہ لڑیں۔ یہ اگر بات پیدا ہو جائے تو گاندھی جی نے کیا کہا، کیا کیا، کیسے اس میں لگے رہے، اس سب کے جاننے سے ہم وہ کچھ کر سکیں گے جو اس وقت معلوم ہوتا ہے کہ ہم نہیں کر پا رہے ہیں۔ عوام کی بے لوث خدمت کے لیے بھارت سرکار نے ذاکر صاحب کو بھارت رتن کے اعزاز سے نوازا۔ ذاکر صاحب کی زندگی میں کئی نشیب و فراز آئے، کبھی خوشی، کبھی غم، کبھی پریشان کن لمحات، تو کبھی کامیابی اور ترقی۔ آپ نے عام انسانوں کی تعلیم و ترقی اور خوشحالی کی فکر میں زندگی کا ہر لمحہ گزار دیا۔ اور پھر 3 مئی 1969 کو راشٹرپتی بھون کے در پر موت کے فرشتے نے دستک دی
اور سارا ہندوستان سوگوار ہو اٹھا۔ نسیم صبح رو رہی ہے وادی گلاب میں، لہو کی ایک بوند بھی نہیں ہے آفتاب میں، سفید و سرخ پھول آنسوؤں میں بھیگنے لگے، فضا میں تتلیوں کی ہچکیوں کے شنکھ بج اٹھے، اداس نکھتوں کی ریشمی زبانوں پر خدا کا نام ہے، اداس نکھتوں کی ریشمی زبانوں پر خدا کا نام ہے۔ سفر کا لازوال نشہ آخرش اتر گیا، سفیر شہر زندگی نے ڈھونڈ لی ہے ایک جگہ قیام کی، طویل ہو رہی ہیں سرحدیں سکوت شام کی، خدا کی رحمتوں کا اعتراف ہم پہ فرض ہے، طواف قبر ذاکر حسین ہم پہ قرض ہے۔